अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 13 तारीख है, इतवार का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर, अडियाला के मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के जियालों, दीवानों, रखवालों, मतवालों और टाइगर से मुतालिक है, जिन्होंने आज इतवार के रोज भी बाहर निकलकर बाजी अपने नाम कर ली है। आज 3 मुकामात पर कामयाब कन्वेंशन और धुआंधार तकारीर, कहां कहां से डिटेल्स आ रही हैं और फिर इन तकारीर के अंदर जो कुछ बोला गया है वो ज्यादा सिग्निफिकेंट है। जुनैद अकबर साहब की तकरीर ज्यादा सिग्निफिकेंट है। कुछ तफसीलात मेरे पास अब आ रही हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं। इसके अलावा एक अमरीकी वफ्द पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। हमारा काम खबर लाकर आपको देना है। अब आगे मरकजी क़यादत क्या करती है उसकी जिम्मेदारी जमील फारूकी की, इमरान रियाज खान की, समी इब्राहिम की, साबिर शाकिर की, शहबाज गिल की नहीं है। समझ रहे हैं आप बात को? तो एक वफ्द पाकिस्तान के अंदर आया हुआ है, लेकिन कहानी ये चल रही है कि कुछ लोगों ने मुबैना इत्तलात है कि मशवरा दिया है कि खान साहब से मुलाकात ना करवाई जाए उस अमरीकी वफ्द की। अब बताएं इसमें कसूर किसका होगा अगर ये होता है तो? उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो तफसीलात भी मैंने शेयर करनी है। सियासी कमेटी ने एलामिया जारी किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो एलामिया क्या है वो भी बताना है। और फिर एक फॉरवर्ड ब्लॉक की बाज़गश्त है, वो जो आज से चंद दिन पहले इमरान खान साहब के टाइगर्स में से एक तस्वर किए जाते थे, उनसे मुतालिक अब अफवाहें ज़बान ज़द आम है कि वो नून लीग से हाथ मिला चुके हैं। ये कौन साहब हैं, ये शख्सियत कौन है, इसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। कप्तान के दीवाने, कैदी नंबर 804 के दीवाने, आपके और आपकी नस्लों के महबूब लीडर के दीवाने यानी इमरान खान के नौजवान, इमरान खान के सिपाही आज भी इतवार के रोज यानी छुट्टी के रोज केपीके की सड़कें गरमा रहे हैं। इतलात ये हैं कि ये सड़क अब इस्लामाबाद की तरफ बढ़ेगी। ये मंजिल जो है वो इस्लामाबाद है, उसका रास्ता बनाने की कोशिश की जा रही है। ये टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। 3 जगहों पर आज कन्वेंशन हो रहा है और ये वेव पिछले 15 दिन के अंदर आई है। 6 तारीख से, आप 10 दिन कह लें, 6 तारीख से आज 13 अप्रैल बरोज इतवार 3 बड़े इवेंट। नंबर 1 हरिपुर कन्वेंशन इस वक्त हो रहा है। नंबर 2 एबटाबाद कन्वेंशन। नंबर 3 कराची कन्वेंशन। जो केपीके के अंदर कन्वेंशन है वो बड़ा सिग्निफिकेंट है। कराची के अंदर तो रोजाना रात को लोग निकल रहे हैं और रैलियां निकाल रहे हैं। इरफान जिलानी, खुरम शेर जमान, हलीम आदिल शेख, ये इसके अलावा और बहुत सारे लोग हैं जो उनको लीड कर रहे हैं, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब इसमें मैं देख रहा था जनाब जुनैद अकबर साहब, इनके 2 स्टेटमेंट्स बड़े वायरल हो रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर। वो कहते हैं कि हमने इदारों के लिए अवाम में मोहब्बत पैदा की थी। जुनैद अकबर साहब कहते हैं हमने इदारों के लिए अवाम में मोहब्बत पैदा की थी, लेकिन आपके रवैयों ने उसे नफरत में बदल दिया है। जुनैद अकबर साहब कहते हैं नए कारकुनों ने इमरान खान का नया मुताला पाकिस्तान पढ़ा है, यानी अब जो नौजवान बड़ा हो रहा है वो इमरान खान साहब के दिए हुए विजन को फॉलो कर रहा है कि पॉलिटिक्स है क्या और हमारी तारीख क्या है। तो वो ये कहते हैं कि इमरान खान का नया मुताला पढ़कर बड़ा हो रहा है हमारा कारकुन। डरो उस वक्त से जब वो निकल आया, फिर उन्हें रोकने के लिए तुम्हारे पास ना तो कोई वीडियो होगी ना ही कोई फाइल। यानी उस नौजवान से मुतालिक वो बात कर रहे हैं जो कि अभी 4 करोड़ वोटर 2027 में अगर हो भी जाए गलती से, मुझे तो नहीं लग रहा, बहरहाल फिर भी 4 करोड़ जो वोटर है वो किसी भी वक्त, 2028 की बात कर रहा था मैं, वो किसी भी वक्त जब जवान होगा तो उसके हाथ में क्या होगा। ठीक है, वोट की पाकिस्तान जैसे मुल्कों में, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर वो रिस्पेक्ट तो नहीं है जो होनी चाहिए, लेकिन क्या करें, फिर भी ये रियलिटी तो है। फिर कहते हैं गोलियों और जेलों से डरने वाले कारकुन घरों में बैठ जाएं और ना डरने वाले ही निकलें। तो ये आज जो है एक धुआंधार किस्म की वेव है, ये नेक्स्ट राउंड में दाखिल होगी 20 से पहले। 20 तारीख को इस्लामाबाद के अंदर जलसा करने का ऐलान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की जानिब से किया गया। अच्छा, अब ये जलसे, धुआंधार तकारीर अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन सुनने में आ रहा है, पिछले व्लॉग में मैंने बताया था कि पैगाम पहुंचा है, और वो भी एक सहाफ़ी की मुस्तनद खबर मैंने आपके सामने रखी कि यह पहुंचा दिया गया है पैगाम। अब वो पैगाम के असरात हैं या फिर जो अमेरिका से वफ्द है, या फिर ये टाइम टपाऊ प्रोग्राम है और उसके बाद इमरान खान साहब की जो क़यादत है, मरकजी क़यादत बाहर बैठी है जो, वो
اس ساری سچویشن کے اندر اپنا رول پلے کرتے ہوئے عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات نہ ہونے پر تلی ہوئی ہے، ایسا کچھ ہے. کچھ دوست اس کی کنفرمیشن کر رہے ہیں، کچھ کہہ رہے ہیں نہیں ابھی صرف باتیں ہیں، افواہیں، جب تک کنفرم نہیں ہوتی میں نہیں پہنچاؤں گا. لیکن بہرحال یہ بات اس وقت زبان زدہ عام ہے کہ کچھ لوگ پی ٹی آئی کے اندر ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ امریکی وفد کی عمران خان صاحب سے اڈیالہ جیل کے اندر ملاقات نہ ہو. اگر ایسا ہوتا ہے تو قصور جمیل فاروقی کا نہیں، نہ ہی اس میں عمران ریاض کا کوئی قصور ہوگا، نہ سمیع ابراہیم کا، نہ کسی اور کا. تو یہ اب آپ خود سوچ لیجئے کہ ہمارا کام آپ تک رپورٹ کر کے چیزیں رائٹ وے میں پہنچانا ہے. آگے ڈیولپ اور چیزیں ہو جائیں اور راستے میں رکاوٹ بن جائے تو دیٹس ناٹ مائی پرابلم. آئی مین یہ مرکزی قیادت کا مسئلہ ہے. 12 اپریل کل کا دن جو تھا بڑا امپورٹنٹ تھا، ویکینڈ تھا. کل رات گئے جو ہے وہ بڑے امپورٹنٹ اجلاس ہوئے. کچھ تفصیلات آ رہی ہیں، سیاسی کمیٹی کا اعلامیہ جو ہے وہ شیئر کرنا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا جس میں ملک کی موجودہ مجموعی صورتحال سمیت مختلف اہم امور پر تفصیل سے بات چیت کی گئی. ٹھیک ہے. اجلاس میں متفقہ طور پر فیصلہ کیا گیا کہ چیئرمین عمران خان سے ملاقات کے لیے ایک 5 رکنی کمیٹی تشکیل دی جائے گی. یہ کمیٹی ہر منگل اور جمعرات کے روز چیئرمین عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے والوں کے نام کی فہرست مرتب کیا کرے گی. یعنی جو اپروول ہوگا وہی لوگ ملنے جائیں گے. جہاں تک ممکن ہوا ایک میٹنگ میں اگلی میٹنگ کی فہرست کی منظوری چیئرمین عمران خان صاحب سے لی جائے گی. فہرست خان صاحب کے نامزد 3 فوکل پرسنز گور علی خان، سلمان اکرم راجہ اور انتظار حسین پنجھوتا سے کسی ایک کے ذریعے جیل حکام کو ارسال کی جائے گی. یہ طریقہ چیئرمین عمران خان صاحب کی ہدایت اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق ہے. اچھا، اس اعلامیے میں یہ بھی واضح کیا گیا کہ فہرست کے علاوہ کوئی بھی فرد چیئرمین عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کرے گا. ایسا کرنے والا پارٹی ڈسپلن اور مقررہ جو قاعدہ ہے اس کے خلاف تصور کیا جائے گا. فہرست میں دیے گئے افراد میں سے کسی فرد کو انتظامیہ کی جانب سے روکے جانے کی صورت میں باقی افراد چیئرمین عمران خان صاحب سے زیر احتجاج ملاقات کر سکتے ہیں. ایسی صورت میں جیل حکام کے خلاف فوری طور پر توہین عدالت کی پٹیشن دائر کی جائے گی. یہ اعلامیہ ہے. پھر یہاں پر یہ بھی کہا گیا کہ خیبر پختونخوا کے حکومتی عہدیداروں کو اس حوالے سے استثناء حاصل ہوگا اور وہ کسی بھی دن اور کسی بھی وقت چیئرمین عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے آزاد ہوں گے. اب یہ بات عمران خان صاحب کو بھی پتا ہوگی کہ کے پی کے کی جو گورنمنٹ ہے اس کے اندر سے کون ان کو ملنے آ رہا ہے. اور اگر وہ اتنے ہی بھلے مانس نہیں ہیں جو لوگ کے پی کے گورنمنٹ سے وابستہ ہیں تو خان صاحب مل کیوں رہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو پروپیگیشن باہر ہو رہی تھی اس سے بہتر ہیں حالات. علی امین گنڈا پور کے لیے بھی، باقیوں کے لیے بھی بار بار اس چیز کو فوکس کروں، ورنہ عمران خان صاحب ملتے ہی نہیں ان سے. ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن سے انہوں نے ملنے سے ملاقات سے منع کیا ہوا ہے، لیکن یہاں پر کچھ اور سچویشن ہے. اچھا جی، اب آ جاتے ہیں اگلا ایک اور بندہ جو آج سے کچھ دن پہلے پاکستان تحریک انصاف کے نوجوان ورکر کا، پاکستانیوں کا ہیرو بنا ہوا تھا. اس کا نام ہے شیر افضل خان مروت. ان سے متعلق دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے ایک فارورڈ بلاک آلریڈی بنا رکھا ہے جس نے ہینڈ شیک مبینہ طور کے اوپر نون لیگ سے کر لیا. یہ اختیار ولی ہیں، انہوں نے بڑا دعویٰ کیا ہے. اب اس میں کتنی سچائی ہے یہ آنے والے چند دن میں پتہ چل جائے گا. کوئی اتنی لگی لپٹی تو ہے نہیں کہ رک جائے یا چھپ جائے. شیر افضل مروت کی قیادت میں پی ٹی آئی کے 15 ایم این ایز حکومت کے ساتھ جڑ چکے ہیں. اختیار ولی کہتے ہیں جو نہیں چاہتے حکومت جائے، یعنی وہ چاہتے ہیں کہ حکومت کام کرتی رہے. اس کے علاوہ مزید 2 دھڑے اور بھی ہیں جس کا پتہ کچھ دن بعد چل جائے گا. اب یہ والی سچویشن کے اندر آپ فردر کسی سے سوالات کریں تو کیا کریں؟ اچھا، سہیل وڑائے صاحب کا ایک جملہ میں پڑھ رہا تھا ان کے کالم کا حصہ، وہ کہتے ہیں سیاست تلخ حقائق اور اتھرے خیالات میں سے فتح یاب ہو کر گزرنے کا نام ہے. خوش آمدیوں کی محفل میں ڈینگے مارنے والے سیاسی شکست کھا کر کونوں خدروں میں پناہ لے لیتے ہیں. جی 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 جی، یہ جو درباری ہے نا وہ پناہ لے لیتے ہیں. اس طرف کی بات کریں نا بھائیان، یہ آپ نے ایک ہی سائڈ پکڑی ہوئی ہے، اس طرف کی بات کریں نا جس طرف کی بات کرنی چاہیے. اچھا، اب کچھ وائرل بیانات میں شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا، اس ملک کے اندر جو ہے نا وہ کہتے ہیں جو بے بس انسان ہوتا ہے نا، وہ بے بس، مجبور، لاچار، لاغر، لتھڑا ہوا، وینٹیلیٹر پر پڑا ہوا انسان جو ہوتا ہے نا، اس کی کوئی اوقات نہیں ہوتی، وہ کسی کو جواب نہیں دے سکتا. اس کو اگر کہہ دیا جائے نا کہ یہ تیرے پر وائرل اٹیک ہوا ہے، تیرا جسم اب کھڑا نہیں ہو سکتا، وہ کہتا ہے اچھا اوکے، مجھے لگ تو بہت برا رہا ہے لیکن کیا کروں، میری مجبوری ہے. یہی ہماری معیشت کا حال ہے. یہ ہمارے وزیر خزانہ ہیں کیا فرماتے ہیں، ذرا سنیے گا، ذرا غور سے سنیے گا، سر دھنیے گا، ذرا غور کیجیے گا. امریکی ٹیرف پر پریشان ہے مگر جوابی اقدام کا ارادہ نہیں رکھتے. جب جوابی اقدام کا ارادہ رکھنے کا پوٹینشل ہونا تو وہ کہتا ہے کہ میں اٹھاؤں گا اقدام جوابی. وہ چائنا کر سکتا ہے، باقی ممالک کر سکتے ہیں. یہاں پر صرف آپ کی اور ہماری اوقات صرف اتنی، ہم کہتے ہیں اچھا تو نہیں ہوا لیکن ٹھیک ہے، اوکے وی ایکسپٹ اٹ. جی، اس سچویشن کے اندر ہم مقروض قوم
ہر پیدا ہونے والا بچہ جو اپنے ساتھ قرض لے کر آ رہا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم آنکھیں دکھا لیں گے، تو آپ کی غلط فہمی ہے۔ ہم صرف آفرز کر سکتے ہیں، خود کو بیچ سکتے ہیں، خود کو گروی رکھ سکتے ہیں۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ فیصل چودھری صاحب کہتے ہیں اگر پیپلز پارٹی نون لیگ سے علیحدہ ہوتی ہے تو پھر پی ٹی آئی کو پیپلز پارٹی سے ہاتھ ملا لینا چاہیے۔ جتنا میں عمران خان صاحب کو جانتا ہوں، عمران خان صاحب نہ تو نون لیگ کی مرکزی قیادت سے ہاتھ ملائیں گے نہ پیپلز پارٹی کی، یہ میرا تجربہ ہے۔ اور جس دن عمران خان صاحب نے زرداری صاحب سے، ان کے بچوں میں سے کسی کے ساتھ ہاتھ ملا لیا پولیٹیکلی، ان کی سیاست جو ہے نا مختلف دورائے کے اوپر ہوگی۔ ولاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔